अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप खैर आफियत से होंगे। टुडे वी विल टॉक ऑन दिस रिपब्लिक डे। द टॉपिक इज फ्रॉम रेसिस्टेंस टू रिपब्लिक, मुस्लिम कंट्रीब्यूशंस टू इंडियाज इंडिपेंडेंस। TQI एकेडमी में आप सभी का खुशामदीद। चलिए डियर स्टूडेंट्स, आज हम इस 26 जनवरी 2026 की अगर हम बात करेंगे, हम जानते हैं कि दो ही दिन होते हैं। एक तो 26 जनवरी और दूसरा 15 अगस्त, जिसमें हम उन बहादुरों की अजीम कुर्बानियाँ यहाँ हम जिक्र करते हैं कि किस तरीके से उन्होंने इंडियन इंडिपेंडेंस से लेकर रिपब्लिक तक किस तरीके से अहम रोल अदा किया। मुसलमानों का क्या रोल रहा है इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल में, उससे पहले हमें थोड़ा बहुत तारीखी पस मंज़र देखना होगा। जब वर्ल्ड वार फर्स्ट जब स्टार्ट हुआ था, तो वर्ल्ड वार स्टार्ट हुआ था ब्रिटेन वर्सेस जर्मनी, और उसमें ब्रिटेन था वो विनर बन गया। और धीरे धीरे जो यूरोपियन कंट्रीज़ है, खासकर ब्रिटेन, उन्होंने कॉलोनियल रूल दुनिया में स्टार्ट किया। अगर हम देखेंगे इंडिया में उन्होंने साउथ एशिया, इसी तरीके से इराक, सीरिया और पैलेस्टाइन वेस्ट एशिया में, और इसी तरीके से इजिप्ट, नाइजीरिया और अल्जीरिया की अगर हम बात करेंगे तो अफ्रीका में ये जो कंट्रीज़ आते हैं, तो यहाँ उन्होंने कॉलोनियल रूल स्टार्ट किया। बरतानिया ने हिंदुस्तान पर अगर हम देखेंगे कब्ज़ा किया, तो वो बैटला पलासी के ज़रिए 1757 में जो लड़ाई हुई थी, और इस बैटल के ज़रिए उन्होंने बंगाल पर कब्ज़ा किया। और 1857 में उन्होंने पूरे हिंदुस्तान पर कब्ज़ा किया। और इस दौर में जब ये कॉलोनियल रूल स्टार्ट हुआ, तो यहाँ नेशनलिज्म राइज हुआ, यानी नेशनलिस्ट मूवमेंट राइज हुई। और उस नेशनलिस्ट मूवमेंट में बड़े बड़े लीडर्स आए, बहुत सारे लोगों ने, और हिंदुस्तान के जितने भी लोग थे उन्होंने हिस्सा लिया, और उनमें से मुसलमानों का भी अहम रोल अदा रहा। तो चलो अगर हम देखेंगे इनिशियल मूवमेंट्स एंड अपोजिशन की अगर हम बात करेंगे कि मुसलमानों में पहले किस ने ज़्यादा, अगर हम बात करेंगे ज़्यादातर रेसिस्टेंस दिखाई, तो वो था द टाइगर ऑफ मैसूर, दैट इज़ नोन एज टीपू सुल्तान। टीपू सुल्तान एक रूलर भी थे और मिलिट्री कमांडर भी थे। इसने भी ब्रिटिशर्स के खिलाफ आवाज़ उठाई मैसूर में। और इसी तरीके से जब हम 1857 की अगर हम बात करेंगे, बहुत सारे रूलर्स आए थे, बहुत सारे लीडर्स आए थे, या ग्रेट पर्सनालिटी जो उस वक्त थे, उन्होंने इस रिवोल्ट में हिस्सा लिया था। द रिवोल्ट जो था, इट इज़ आल्सो नोन एज द फर्स्ट वार ऑफ इंडिपेंडेंस। और फॉर एग्जांपल अगर हम इसकी मिसाल देंगे, मौलाना फजल हक खैर आबादी ने तो फतवा भी दिया था ब्रिटिशर्स के खिलाफ। और अगर हम वुमन की बात करेंगे, बेगम हज़रत महल, उसने भी इम्पॉर्टेंट रोल अदा किया है। और इसने जो मूवमेंट जो चलाई थी, वो अवध में चलाई थी। अवध एक जगह है यूपी में। और अगर हम बात करेंगे रिलीजियस एंड रिफॉर्म मूवमेंट इसकी, तो फराजी मूवमेंट एक और मुसलमानों की मूवमेंट थी, जिसका लीड करने वाला था हाजी शरीयतुल्लाह एंड दादू मियाँ। इसी तरीके से अनदर ग्रेट पर्सन, दैट इज़ नून इज सैयद अहमद शहीद अलैहि रहमा, जिसने वहाबी मूवमेंट की, उस वक्त जो वहाबी मूवमेंट थी उसको लीड कर रहा था। और यहाँ से सैयद अहमद शहीद ने भी अहम रोल अदा किया है अगेंस्ट द ब्रिटिशर्स। तो उसके बाद अगर हम वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट मूवमेंट, दैट इज़ नून एज देवबंद मूवमेंट। देवबंद मूवमेंट की बुनियाद यानी दारुल देवबंद की बुनियाद पड़ी 1866। तो ये मूवमेंट इसलिए बनी क्योंकि इसने भी बाज़ाब्ता ब्रिटिशर्स के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई, ब्रिटिशर्स का जो जुल्म व तशद्दुद था उनके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई। तो ये एक मूवमेंट यहाँ से स्टार्ट हुई। और बहुत सारे उलमा ने, देवबंदी जो उलमा थे, उन्होंने इम्पॉर्टेंट रोल अदा किया है हिंदुस्तान की आज़ादी में। अगर हम बैटल ऑफ शामली की भी बात करेंगे, बहुत सारे उलमा जो थे वो शहीद किए गए।
اور انہی میں سے ون آف دا موسٹ امپارٹنٹ فگر دیٹ از مولانا محمود حسن، جس کو شیخ الہند بھی کہا جاتا ہے. اس نے سلک لیٹر موومنٹ لانچ کی تھی، یعنی ریشمی رومال اگینسٹ دا برٹشرس. اسی طریقے سے دا موسٹ 3 امپارٹنٹ موومنٹس دیٹ از خلافت موومنٹ، خاکسار موومنٹ اینڈ احرار موومنٹ. خلافت موومنٹ جو یہاں لانچ ہوئی تھی 1919 سے لے کر 1924 تک جو رہی ہندوستان میں. دراصل یہ موومنٹ لانچ ہوئی تھی ٹو سپورٹ دا اوٹومن امپائر، کیونکہ وہاں پر بھی برطانیہ ترکی میں خلافت کو ختم کرنا چاہتی تھی، تو یہاں سے مسلمانوں نے موومنٹ لانچ کی. اور یہاں بھی برطانیہ کا دور تھا، اسی لیے یہاں کا جو برطانیہ نظام تھا ان کے خلاف بھی آواز اٹھائی، اور ترکی میں جو چاہتے تھے برطانیہ کہ وہاں خلافت ختم ہو ان کے خلاف بھی آواز اٹھائی خلافت موومنٹ. اور ان کے بڑے لیڈر جو تھے مولانا محمد علی، مولانا شوکت علی، حاکم اجمل خان، مولانا ابوالکلام آزاد، اس طریقے سے. اسی طریقے سے اندر موسٹ امپارٹنٹ موومنٹ جو رائز ہوئی تھی ڈیورنگ دا انڈین فریڈم اسٹرگل دیٹ از نون ایز خاکسار موومنٹ. خاکسار موومنٹ کا فاؤنڈر جو تھا علامہ عنایت اللہ مشرقی، جو پنجاب میں رائز ہوئی 1931 میں. اسی طریقے سے اندر موسٹ امپارٹنٹ موومنٹ دیٹ از نون ایز احرار موومنٹ، اٹ از آلسو نون ایز مجلس احرار اسلام. پنجاب میں یہ بھی پنجاب میں رائز ہوئی، اور 1929 میں عطا اللہ شاہ بخاری علیہ رحمہ نے اس کی بنیاد رکھی تھی. اور اسی طرح سے دیوبند کی ایک ہم کہہ سکتے ہیں پولیٹیکل برانچ جو تھی جمعیت علماء ہند. جمعیت علماء ہند جن کے بڑے بڑے لیڈرز جو تھے، فار ایگزامپل مولانا حسین احمد مدنی، انہوں نے بھی برٹشرز کے خلاف آواز اٹھائی. اور جو جمعیت علماء ہند کے برانچز تھے ان برانچز نے بھی اپنی اپنی جگہ پر برٹشرز کے خلاف آواز اٹھائی. اور اگر ہم ویل نون مسلم لیڈرز کی بات کریں گے تو بہت سارے لیڈرز آئے جنہوں نے برٹشرز کے خلاف آواز اٹھائی، آواز بلند کی. اینڈ دا موسٹ امپارٹنٹ فگر از دیٹ از نون ایز مولانا ابوالکلام آزاد، دا فرسٹ ایجوکیشن منسٹر آف انڈیا. اور مولانا ابوالکلام آزاد نے سب سے زیادہ اس وقت فوکس کیا تھا ہندو مسلم یونٹی، اور اسی نے متحدہ قومیت پر زیادہ توجہ دی. کمپوزٹ نیشنلزم، یہ پارٹیشن کے خلاف تھے، یہ نہیں چاہتے تھے کہ انڈیا اور پاکستان سپریٹ ہو جائے. Another great person was خان عبد الغفار خان. حالانکہ اس کو فرنٹیئر گاندھی بھی کہا جاتا تھا، اور نارتھ ویسٹ میں یعنی پاکستان کے سائڈ سے یہ رائز ہوا تھا. اور اس نے ایک موومنٹ اس وقت چلائی تھی خدائی خدمتگار، یعنی رضائی الہی کے لیے اس میں لوگ شامل ہوتے تھے تاکہ برٹشرز کے خلاف آواز اٹھائے. تو اگر ہم سم اپ کی بات کریں گے یعنی مسلمانوں کا کیا رول رہا ہے، تو جو مسلم تھے دے پلیڈ این امپارٹنٹ رول ان دا انڈین فریڈم اسٹرگل فرام ٹیپو سلطان ٹو دا موومنٹس لائک خلافت، خاکسار، احرار، ریشمی رومال، جمعیت علماء ہند. تو اس طریقے سے مسلمانوں نے بھی آزادی، جدوجہد آزادی جو تھی ہندوستان کی، اس میں امپارٹنٹ رول ادا کیا. اور ان پرسنالٹیز جو تھے یعنی یہاں کے جو مسلمان تھے، تو دا پرسنالٹیز انفلوئنسڈ بائی انڈین مسلمز اگینسٹ دا ویسٹرن امپیریلزم جو دنیا میں چل رہا تھا. تو سب سے زیادہ انفلوئنس جو مسلمان ہوئے تھے تو جمال الدین افغانی، کیونکہ اس نے پین اسلامزم کی بات کی تھی، اور یہ بھی مسلم ورلڈ میں اس وقت ٹریول کر رہا تھا کہ برٹشرز کے خلاف آواز اٹھاؤ، تو مسلمان متاثر ہوئے انڈیا کے مسلمانوں کی اگر ہم بات کریں گے. اسی طریقے سے ایجپشین محمد عبدہو اینڈ ون آف دا موسٹ امپارٹنٹ فگر رشید رضا مصری، یہ بھی اینٹی کولونیل موومنٹ پر بات کر رہے. اینٹی کولونیل جو موومنٹ تھی یعنی برٹشرز کے خلاف آواز اٹھاؤ، تو انہوں نے بھی بات کی تھی مسلمانوں کو زیادہ تر فوکس کیا کہ ماڈرن ایجوکیشن پر توجہ دو، اجتہاد پر توجہ دو. تو یہاں کے ہندوستان کے جو لیڈرز تھے وہ بھی متاثر ہوئے محمد عبدو اور رشید رضا مصری سے. اور اسی طریقے سے جو عرب ریسسٹنس موومنٹ جو چلی تھی ایجپٹ میں، سیریا میں، پالسٹائن، عراق میں، ٹرکی میں، کیونکہ وہاں پر بھی یورپین کنٹریز کا جو قبضہ تھا، تو یہ جو ویسٹرن امپیریلزم ہے تو بہت سارے لوگوں نے اس کے خلاف آواز اٹھائی، اور اس کا اثر ہندوستان کے مسلمانوں پر بھی پڑا. تو یہ تھا ایک شارٹ ہمارا لیکچر کہ کس طریقے سے مسلمانوں نے ہندوستان کی آزادی میں امپارٹنٹ رول ادا کیا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.